अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 8। यस्टरडे हमने डिस्कस किया था ट्राइबल ग्रुप्स के बारे में, डिफरेंट ट्राइबल ग्रुप्स के बारे में, और फाइनली हमने डिस्कस किया इस बारे में कि ब्रिटिश कॉलोनियल रूल जो है उसमें जो ट्राइबल्स थे उनको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता था। तो आज हम पढ़ेंगे जो फॉरेस्ट लॉ बनाया गया ब्रिटिश गवर्नमेंट के दौरान, तो उस फॉरेस्ट लॉ ने कैसा इम्पैक्ट डाला इन ट्राइबल ग्रुप्स पर। फॉरेस्ट लॉज एंड दियर इम्पैक्ट। ट्राइबल ग्रुप्स जो हैं थे, जैसे कि आपने देखा, वो डायरेक्टली कनेक्टेड थे, यानी उनकी ज़िंदगी गुजारने का दारोमदार जो था वो फॉरेस्ट पर था। तो इस तरह से जब चेंज आ गई फॉरेस्ट लॉज में, क्योंकि ब्रिटिशर्स जो थे उन्होंने ये कहा कि फॉरेस्ट जो है ये स्टेट की प्रॉपर्टी है, इसलिए उन्होंने जंगलात के कवानीन वहाँ पर नाफिज किए। तो उनको फॉरेस्ट में रहकर भी ट्राइबल ग्रुप्स को गवर्नमेंट की तरफ, ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ टैक्सेस देने पड़ते थे। जब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कंट्रोल हासिल किया फॉरेस्ट पर, उन्होंने डिक्लेयर किया कि फॉरेस्ट जो है ये अब स्टेट की प्रॉपर्टी है, यानी गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है। कुछ फॉरेस्ट्स इनमें जो थे उनको रिजर्व्ड फॉरेस्ट उन्होंने कहा, क्योंकि उनमें प्रोडक्शन ऑफ टिम्बर होती थी, यानी कि लकड़ी जो कंस्ट्रक्शन के लिए इस्तेमाल की जाती थी, टिम्बर। तो उन्होंने उन फॉरेस्ट्स को क्लासिफाई करके रिज़र्व रख लिया टिम्बर की प्रोडक्शन के लिए। इन फॉरेस्ट्स में जिनको उन्होंने डिक्लेयर किया रिजर्व्ड फॉरेस्ट्स, उनमें इन ट्राइबल ग्रुप्स को फ्रीली मूवमेंट करने की, यानी एक जगह से दूसरी जगह जाने की या कोई कल्टीवेशन करने की, जैसे जूम कल्टीवेशन मैंने आपको कहा था, वो इजाज़त भी नहीं रही। और वो जो फ्रूट्स कलेक्ट करते थे इन जंगलात से और जानवरों का शिकार करते थे, उस पर भी उनको पाबंदियाँ लगी वहाँ पर। तो जूम कल्टीवेटर्स जो थे इस सिचुएशन में वो किस तरह से सर्वाइव कर सकते थे, अपनी ज़िंदगी किस तरह से गुजार सकते थे, जबकि उनका गुजारा सिर्फ जंगलात पर होता था। और जो फ्रूट्स वगैरह कलेक्ट करते थे या हंटिंग ऑफ एनिमल्स करते थे, उनके लिए अब गुजारा करना वहाँ बहुत मुश्किल हो गया जब से ये फॉरेस्ट लॉ वहाँ पर इम्प्लीमेंट हुआ। लेकिन जब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने स्टॉप किया ट्राइबल पीपल को, ट्राइबल लोग जो थे उनको फॉरेस्टों में रहना स्टॉप कर दिया, तो ट्राइबल पीपल को तो डिफ़िकल्टी आ ही गई इस वजह से, लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट को भी इस वजह से कुछ प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी। जैसे कि लेबर जो उनको ज़रूरत था वहाँ पर दरख्त काटने के लिए, जो वो टिम्बर के लिए या रेलवे पर स्लीपर जो बिछाते थे, उनको हासिल करने के लिए उनको वहाँ पर लेबर की ज़रूरत थी। और उन लागस को, वो जो लकड़ी के गोल लागस थे, उनको ट्रांसपोर्ट करने के लिए, एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए उनके पास लेबर मौजूद नहीं था। इस तरह से ब्रिटिशर्स को भी वहाँ पे प्रॉब्लम हो गई। तो उन्होंने एक हल उसका निकाला, एक सोल्यूशन निकाली उसकी। उन्होंने डिसाइड किया कि जूम कल्टीवेटर्स जो हैं उनको छोटे छोटे पैच ऑफ लैंड, उन्होंने ज़मीन के छोटे छोटे खिते जंगलात में दे दिए और उनको इजाज़त दी कि वो इन छोटे छोटे पैच जो हैं उन पर जूम कल्टीवेशन कर सकते हैं, जो गांव में रहते थे। लेकिन उसके लिए उन्होंने कंडीशन रख दी कि ये गांव में रहने वाले ये जो ट्राइबल्स हैं, जिनको उन्होंने जूम कल्टीवेशन की इजाज़त दी, कि वो ब्रिटिशर्स को लेबर प्रोवाइड करेंगे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को। एक तो वो देखभाल भी करेंगे फॉरेस्ट्स की और लेबर भी उनको देना पड़ेगा। तो इस तरह से उन्होंने बहुत सारे जंगलात में फॉरेस्ट विलेज जो थे वो इस्टेब्लिश किए, ये इंश्योर करने के लिए कि रेगुलर सप्लाई ऑफ चीप लेबर, यानी सस्ते मज़दूर जो थे वो उन्होंने कहा कि हम इनसे ही लेंगे जो यहाँ पर ट्राइबल ग्रुप्स रह रहे हैं। स्लीपर जो मैंने आपको यहाँ कहा, स्लीपर होता है द हॉरिजॉन्टल प्लैंक्स ऑफ वुड ऑन विच रेलवे लाइन्स आर लेड। उन दिनों हॉरिजॉन्टल प्लैंक्स ऑफ वुड होते थे जो जंगलात से निकालते थे, उस पर रेलवे लाइन जो है उस पर बिछाते थे वो। तो यहाँ पे एक सोर्स है, इन दिस लैंड ऑफ द इंग्लिश हाउ हार्ड इज़ टू लिव।
1930 میں 1930 میں ویریئر ایلون جو ہے اس نے وزٹ کیا ان قبائلی علاقوں کا جو لینڈ آف بیگاز تھا. بیگا بھی ایک ٹرائب تھا وہاں پر ان ٹرائبلز میں سے سینٹرل انڈیا میں. اس نے ان کی زندگی گزارنے کے طریقے کے بارے میں جاننا چاہا کہ وہ کس طریقے سے اپنی زندگی گزارتا ہے وہ قبیلہ, اور ان کے کسٹمز کیا ہیں, ان کی پریکٹسز کیا ہیں, ان کا آرٹ کیا ہے, ان کا فوک لور کیا ہے. اس کو اس نے اپنے بہت سارے سانگس میں جو ہے ریکارڈ کیا ہے. تو اس نے وہاں پر اپنے اس سانگ میں ڈپکٹ کیا ہے کہ ٹرائبل پیپل جو ہیں, جنگلات میں رہنے والے لوگ جو ہیں, ان کی زندگی کتنی ہارڈ ہے, کتنا ہارڈ ٹائم ان کو دیکھنا پڑتا ہے وہاں پر. تو اس سلسلے میں اس نے ایک سانگ لکھا ہے, جو سانگ یہاں پر دیا گیا ہے, ویریئر ایلون نے لکھا ہے یہ. ان دس لینڈ آف دا انگلش ہاؤ ہارڈ از ٹو لیو, کہ یہ انگریزوں کا لینڈ جو ہے, یعنی فارسٹ لینڈ کی بات ہو رہی ہے جس میں ٹرائبل رہتے تھے, کہ اس میں کتنا مشکل ہے رہنا. ہاؤ ہارڈ از ٹو لیو. ان دا ولیج سٹس دا لینڈ لارڈ, گاؤں میں لینڈ لارڈ رہتے ہیں. ان دا گیٹ سٹس دا کوٹوار. ان دا گارڈن سٹس دا پٹواری. ان دا فیلڈ سٹس دا گورنمنٹ. ان دس لینڈ آف دا انگلش ہاؤ ہارڈ از ٹو لیو. ٹو پے کیٹل ٹیکس وی ہیو ٹو سیل کاؤ, یعنی کہ جانوروں کا ٹیکس دینے کے لیے ان کو گائے بیچنی پڑتی تھی. ٹو پے فارسٹ ٹیکس وی ہیو ٹو سیل بفیلوز, جنگلات کا ٹیکس بھرنے کے لیے بھینس بیچنی پڑتی تھی. ٹو پے لینڈ ٹیکس وی ہیو ٹو سیل بلاک, تو بیل بیچنے پڑتے تھے لینڈ کا ٹیکس بھرنے کے لیے. ہاؤ آر وی ٹو گیٹ آور فوڈ, ہم کیسے اپنی غذا حاصل کریں. یعنی اس نے یہاں ڈپکٹ کیا ہے اس پوئم میں ان ٹرائبلز کی کنڈیشن کو. تو نتیجتاً برٹش لاز جو بنے ان ٹرائبل گروپس کے خلاف, اس سے ان کی زندگی جو تھی وہاں پر بہت ہی دشوار ہو گئی. بہت سارے ٹرائبل گروپس جو تھے انہوں نے ریئیکٹ کیا اگینسٹ دا کالونیل فارسٹ لا, اور انہوں نے جو نئے رول بنے تھے ان کو ڈس اوبے کیا, یعنی انہوں نے ان رولز کو فالو نہیں کیا. جو پریکٹسز اللیگل ڈکلیئر کی گئی تھی فارسٹ لا میں, لیکن وہ پریکٹسز انہوں نے جاری رکھی اور انہوں نے ڈس اوبے کیا اس لا کو. تو کہیں کہیں انہوں نے اوپن بغاوت کی برٹشرز کے خلاف. جو ریوولٹ آف سنگما 1906 میں ہوا, 1906 میں آسام میں, اور ستیہ فارسٹ ستیہ گرہ جو تھا 1930 میں ہوا سینٹرل پروونسز میں. تو دوسری پرابلم یہاں ڈسکس کرنی ہے ہمیں ان ٹرائبل گروپس کی یہاں پہ, دا پرابلم ود ٹریڈ. 19ویں صدی میں ٹرائبل گروپ جو تھے انہوں نے دیکھا کہ ٹریڈرز اور مونی لینڈرز جو آؤٹ سائڈرز وہاں پہ آ رہے تھے جنگلات میں, وہ فارسٹ پروڈیوس جو ہے جیسے ٹمبر وغیرہ ہے, یا جو وہاں سے کچھ جڑی بوٹیاں نکلتی تھی, ان کو بائی کرنے کے لیے ان کو وہ لون وغیرہ دیتے تھے اور مونی دیتے تھے, یعنی روپیہ دیتے تھے ادھار, اور اس پر پھر ان سے انٹرسٹ لیتے تھے, سود لیتے تھے, اور ان سے کام بھی کرواتے تھے. تو کچھ ٹائم لگا ٹرائبل گروپس کو اس کے نتیجے سمجھنے میں. جو مونی لینڈرز ان کو پیسے دیتے تھے سود پر, تو اس سے کیا پرابلم ہوگی اس کو سمجھنے میں کچھ ٹائم لگ گیا ان ٹرائبل گروپس کو. تو یہاں پر ایک ایگزامپل ہے سلک گروورز جو تھے اس ٹائم میں 18 سینچری میں. تو یہ سلک جو ہے اس کی یورپ کے مارکیٹس میں بہت ساری ڈیمانڈ تھی. جو فائن کوالٹی آف انڈین سلک تھا, اس کا بڑا ویلیو تھا یورپ کے مارکیٹس میں, اس لیے اس کو برٹشرز نے ایکسپورٹ کیا, اور اس طرح سے یہ مارکیٹ جو ہے ایکسپینڈ ہو گیا. تو ایسٹ انڈیا کمپنی جو تھی انہوں نے انکریج کیا سلک پروڈکشن کو, تاکہ ان کی گروئنگ ڈیمانڈ جو ہے وہاں یورپ کے مارکیٹ میں وہ پوری ہو جائے. تو ہزاری باغ ایک جگہ ہے جو پریزنٹ ڈے جھارکھنڈ ہے. یہ ایک ایریا تھا جہاں سنتھلز جو تھے وہ بھی ایک ٹرائبل گروپ تھا, انہوں نے کوکونز جو ہیں وہ تیار کیے وہاں پر. تو وہ جو گروورز تھے ان کو 3 روپے سے 4 روپے دیے جاتے تھے 1000 کوکون کے.
تو اس کے بعد ان کوکونز کو ایکسپورٹ کیا جاتا تھا بردوان آف گیا وہاں پہ. تو وہاں پر 5 ٹائمز مور دین دا پرائس، یعنی جو 3 سے 4 روپے میں حاصل کرتے تھے، اس کے 5 گنا زیادہ قیمت پر وہ وہاں پر اس کو بیچتے تھے. تو مڈل مین جو تھے وہ بیچ میں پیسہ کھاتے تھے، وہ ڈیل کرواتے تھے ایکسپورٹرز کے درمیان اور سلک گروورز کے درمیان. تو اس طرح سے ان کو ہیوج پروفٹ ملا اس میں. تو اور جو سلک گروورز تھے ان کو بہت کم فائدہ ملتا تھا. تو اس طرح سے ٹرائبل گروپ جو تھے انہوں نے یہ جو آؤٹ سائڈرز تھے جو مارکیٹ میں منی لینڈنگ کرنے کے لیے آتے تھے یا یہاں سے پروڈیوس لے جانے کے لیے آتے تھے، جو سلک کی پروڈکشن یہاں سے لے جاتے تھے، ان کو اپنے دشمن سمجھا اور اس طرح سے انہوں نے ان کے خلاف ریوولٹ شروع کیا. تو یہ تھی اس ٹائم کی کنڈیشن جو ٹرائبل گروپس کی تھی برٹش گورنمنٹ کے دور میں. بہت ساری مشکلات کا ان ٹرائبل گروپس کو سامنا کرنا پڑا. تو کل ہم تھوڑا سا مزید اس بارے میں جانیں گے کہ یہ جو ٹرائبل گروپس ہیں ان کو اور کس طریقے کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، اور پھر برسا منڈا جو ہے اس نے کس طریقے سے ان کو ایکٹیویٹ کیا، ان ٹرائبل گروپس کو برٹش گورنمنٹ کے خلاف. تو وہ ہم مزید جانیں گے کل نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے خدا حافظ.